صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام صرنا لياليا. ماذا على من شمت ظلمة أحمد ألا يشم من الزمان غواليا يا والدي. امام زمانہ کی سلامتی کے لیے ایک دفعہ صلوات پیش. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين نبينا سيدنا بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا لتراب مقدم الفداء ولعنة الله على أعداء مجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب الحكيم والقرآن المجيد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صلوات سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. عزیزان مظلومہ کائنات، ایام فاطمیہ کی ایک اور مجلس آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. کل کے لیے بہرحال معذرت چاہتا ہوں کہ میں حاضر نہیں ہو سکا، لیکن بہرحال مولانا اکمل صاحب موجود تھے اور ان کی حاضری ضروری تھی، کیونکہ بہرحال وہ ہم سب کی طرف سے انشاءاللہ نائب الظاہر کربلا میں ہیں، تو اچھا ہے کہ وہ یہاں سے مرثیہ اور مصائب پڑھتے ہوئے گئے ہیں، تو انشاءاللہ وہ ان سب کو وہاں یاد رکھیں گے. عزیزان محترم، ہماری گفتگو حضرت سیدہ سلام اللہ علیہ کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر جاری ہے اور چند دن بہرحال آپ کے درمیان میں حاضر خدمت ہوں. عزیزان محترم، کسی بھی شخصیت کا مقام جو ہے وہ معرف بیان کر سکتا ہے. تعریف جب آپ کسی کی کرتے ہیں، کسی بھی چیز کی، کسی بھی شے کی جو تعریف ہے، اس کی تعریف کرنے کے لیے تعریف کرنے والے کو اس کی پہچان ہونی چاہیے. ہم اگر کسی چیز کی تعریف کرتے ہیں تو گویا ہم اس چیز کو پہچانتے ہیں، یعنی معرف جو ہے وہ اس کی جانکاری زیادہ ہونی چاہیے. لیکن جب ہم ان ہستیوں کے مقابلے میں آتے ہیں یا ان کے بارے میں بیان کرتے ہیں تو ہم وہی بیان کر سکتے ہیں جو ہمیں ملتا ہے. ہم جو ان کی اصل حقیقت ہے اس کو ہم بیان نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم اس طرح یا ہمارا علم یا ہماری اپنی شخصیت اس مقام پہ نہیں ہے. اس لیے جو بھی ہم بیان کرتے ہیں، جو معصومین نے ہمیں خدمت میں دیا ہے، ہم اسی کو بیان کرتے ہیں. کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کہ بیوی کی جب وہ تعریف کرتے ہیں اپنی جد کی اور بیان کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ تاریخ جو ہے، یعنی انسانیت اور بشریت، یا یوں کہیں کہ پوری کائنات کی تاریخ جو ہے وہ ان کی معرفت کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. یعنی پوری چیز جو آپ یوں کہہ رہے ہیں کہ جو سٹرکچر، یا یوں کہہ لیں کہ جو ہر چیز بنی ہے، وہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی معرفت کی وجہ سے ہے. خوب آپ خود اس کو بیان کرنے کے لیے، خوب ہم ظاہر ہم اس قابل نہیں کہ شاید ہم اس کو صحیح طرح بیان کر سکیں، کھول سکیں. ظاہر علماء کرام، اولیاء کرام
جب ان ساری چیزوں کو بیان کرتے ہیں تو وہ ان کو بیان کرتے ہیں. اسی کے ذیل میں بہرحال ایک اور گفتگو کہ میں کوشش کروں کہ گفتگو تھوڑی سی سخت ہے سنگین ہے لیکن بہرحال جتنی ہو سکے اس کو آج میں آپ کی خدمت میں بیان کروں تاکہ ہم جو ہے وہ آگے کی طرف بڑھ سکیں. پروردگار نے جو ہے وہ ظاہر مخلوقات کو خلق کیا اور اس کا خلق کرنا جو ہے وہ ہدف کے تحت ہے, بغیر مقصد کے اس نے کسی بھی چیز کو خلق نہیں کیا, اور حکمت کے ساتھ اسے خلق کیا کیونکہ وہ حکیم ہے, کیونکہ وہ عادل ہے اور وہ بہترین خلق کرنے والا ہے. پروردگار نے اسی طرح دو مخلوقات ایسی خلق کی ہیں کہ جن کے بارے میں بہرحال ہمارے پاس روایات متواتر ہے, اصول کافی میں بحر الانوار کے اندر ہے, اور باقاعدہ اس حدیث کے لیے باقاعدہ الگ سے بھی رسالے جو ہے وہ لکھے گئے ہیں. حدیث کون سی ہے؟ حدیث ہے جنود عقل اور جنود جہل, عقل اور اس کا لشکر اور جہل اور اس کا لشکر. اور اس پر جو ہے وہ حدیث متواتر, حدیث جو ہے وہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے. یہ حدیث اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. علماء اکرام نے اس پہ بہت کتابیں لکھی ہیں, تفصیل اور تشریح بیان کی ہے, کیونکہ حدیث کافی طولانی ہے اور ان اصطلاحات کو جو کہ اس کے اندر استعمال کی گئی ہیں ظاہر ہے انہیں بیان کرنے سے میں فی الحال تو یہاں قاصر ہوں. لیکن امام کی خدمت میں اصحاب بیٹھے ہوئے ہیں, امام نے کہا کہ عقل اور اس کے لشکر کو پہچانو اور جہل اور اس کے لشکر کو پہچانو. اصحاب تھے امام کے, کہا مولا ہمیں تو جو کچھ بھی ملا ہے وہ آپ ہی سے ملا ہے, تو اب ہم آپ خود ہی ہمیں اس کی پہچان کروا دیں کہ یہ کیا ہے. تو پر ایک حصہ گفتگو کرتے ہوئے میں آگے کی طرف جاؤں گا کہ دیکھیں دو طرح کی ولایت ہیں اس دنیا کے اندر, کائنات کے اندر. ایک ولایت جو ہے وہ ولایت حق ہے اور ایک ولایت باطل ہے, تیسری چیز کوئی نہیں ہے. جو ولایت الہی ہے ولایت حق ہے جو کہ اللہ نے انبیاء کو بھیجا, پھر اولیاء کو بھیجا, معصومین کو بھیجا, ان کے ذریعے سے ہم تک یہ ولایت پہنچی. اب اس کے مقابلے میں جو کچھ بھی ہے, جو کچھ بھی ہے وہ ولایت کیا ہے؟ وہ ولایت باطل ہے یا وہ ولایت شیطانی ہے, کیونکہ پہلے دن ہی سے شیطان جو ہے وہ اس ولایت کے مقابلے میں آیا ہے. کہ جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو خلق کیا گیا وہ کہا کہ سجدہ کرو, خوب اب وہاں پر جس نے انکار کیا وہ کون ہے؟ وہ شیطان ہے, ابلیس ہے. کیوں انکار کیا؟ اس کے عوامل, اس کے فیکٹر آپ سنتے رہتے ہیں, بچے بیٹھے ہوئے کو پتہ ہونا چاہیے. کیونکہ وجہ کیا تھی کہ ایک خوب شیطان مخلوق پروردگار ہے, اللہ کی مخلوق ہے, ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے کسی اور نے شیطان کو خلق کیا ہو, نہ شیطان بھی رحمان کا ہے, لیکن اور وہ استاد رہا ہے, ملائکہ کا استاد رہا, اس نے اتنی عبادتیں کی ہیں, کہاں کہاں اس نے عبادتیں کی ہیں, 6000 سال کہتے ہیں کہ اس نے عبادتیں کی ہیں, اور وہ 1000 سال بھی یہ ہمارے والے 1000 نہیں ہیں, وہاں پہ ٹائم زون ڈفرینٹ تھا, ابھی سورج خلق نہیں ہوا, ابھی موومنٹ خلق نہیں ہوئی کہ آپ اس کو ہمارے ٹائم زون, کوئی اور ٹائم زون ہے. اس نے ہر جگہ عبادت کی, مگر اتنی عبادت کے باوجود جو ہے وہ ولایت جو منتقل ہو رہی ہے ایک سسٹم کے اندر اس کا انکار کر دیا اس نے. اب آپ یوں کہیں گے خوب ایک شخص کا, ایک بشر کا, ایک آدم کا اس نے انکار کیا, خوب انکار کیوں کیا؟ کیونکہ اس کے اندر تکبر تھا, اس کے اندر کبر پایا جاتا تھا, اس نے اپنے آپ کو بہتر سمجھا. کس سے بہتر سمجھا؟ جس کے مقابلے میں خدا سجدہ ہونے کی دعوت دے رہا ہے, دعوت بھی نہیں ہے, امر ہے. خدا نے کیا کہا؟ اس کو سجدہ کرو, امر الہی تھا. شیطان تکبر میں آ گیا, شیطان سامنے والی جو مخلوق تھی اس کو دیکھا کہ اس کی حیثیت کیا ہے, یہ تو مٹی سے بنا ہے, مٹی بھی بہت عرصے تک بنی رہی تھی, ملائکہ گزرتے رہتے تھے. مولا کائنات اپنے خطبے کے اندر بیان کرتے ہیں کہ اگر اس مٹی میں وہ جو مٹی تھی ملائکہ اس کے پاس سے گزرتے رہتے تھے. آپ کو پتا ہے خلقت حضرت آدم قرآن کے اندر موجود ہے کہ کس طرح گل کو مٹی کو پانی سے ملا کے جو بنایا گیا, اس مٹی کو بہت عرصے تک چھوڑ دیا گیا تھا. ملائکہ اس کے پاس سے گزرتے تھے تو اس کو بڑی عجیب سی نظر سے دیکھتے تھے. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر کوئی ایسی خاص چیز نہیں تھی ظاہری طور پر, نہ اس کے اندر خوشبو تھی. مولا کائنات اپنے خطبے میں کہتے ہیں کہ پروردگار نے انوار کو حجاب میں رکھا. اگر خدا اس انوار کو کہ جو اس کے اندر چھپے ہوئے تھے واضح کر دیتا تو پھر کوئی کمال نہیں تھا سجدہ کرنا. سجدہ کرنا کمال کیوں ہوا؟ کیونکہ امر الہی ہے, آپ کو پتہ نہیں ہے لیکن خدا کہہ رہا ہے اس کو سجدہ کرو. ملائکہ نے سجدہ کیا لیکن شیطان اس کے ظاہر کو دیکھ کر
اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگا. اب جب شیطان نے اشارہ کیا تو ظاہر ہے شیطان کو نکال دیا گیا, اس نے ایک وقت معلوم تک خدا سے مہلت لی, ٹائم مانگا اور اسے دے دیا. اب پورے سسٹم کے مقابلے میں جو الہی سسٹم اب نیچے آئے گا, جو آئے گا اس کے مقابلے میں ایک سسٹم ہمیشہ سے چلتا رہے گا اور اس مقابلہ تھا. اب آخری پیغمبر جب آئے ہیں اور آخری رسالت لے کر آئے, یعنی یوم و اکمل تو لکم دین, دین کامل کر دیا گیا, یعنی لیٹسٹ ورژن آف جو ریلیجن ہے وہ کیا ہے؟ اسلام ہے. آج دنیا بھی یہ کہتی ہے کہ اگر آپ کا موبائل لیٹسٹ ورژن میں اپڈیٹ نہیں ہے تو کیا ہوتا ہے, اپلیکیشن انسٹال نہیں ہوتی ہیں, بہت سارے کام نہیں ہوتے ہیں. یہ انسان کو سمجھ میں آتا ہے, مگر انسان کو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ لیٹسٹ ورژن ریلیجن کا ایکسیپٹ کرنا ضروری ہے, کیونکہ پھر آپ اپڈیٹ نہیں ہو سکتے. اور یہی وجہ تھی کہ لوگوں نے اس کو اپڈیٹ نہیں کیا بلکہ اس کے اندر بھی وائرس انسرٹ کر دیے گئے. خوب, اب جب پیغمبر سب کچھ لے کر آئے ہیں تو اب دین کامل ہو گیا, نیا دین نہیں آئے گا, نبی نہیں آئے گا, اب نبی نہیں آئے گا کوئی اور, لیکن سسٹم یہی ہے. اب اس سسٹم کی جو ایکسٹینشن ہے وہ کیا ہے؟ وہ ولایت ہے. وہ آئمہ کے ذریعے سے پروردگار نے سسٹم کو ایکسٹینڈ کیا. اب جو شیطان ہے, ابلیس ہے, اس نے اپنی پوری طاقت توانائی کے ساتھ اس سسٹم کے مقابلے میں آیا اور اس سسٹم کو کیا کیا؟ ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی, پوری کوشش کی اس نے رسول خدا کو ڈیلیٹ کر دیا جائے. یعنی کیسے ڈیلیٹ کر دیا؟ رسول خدا کو مار دیا جائے. رسول خدا کے اوپر ٹیررسٹ اٹیک ہوئے, شب ہجرت سے لے کر جنگوں کے اندر سے لے کر یہ سازشیں ہوتی رہیں, لیکن ہمیشہ سازشیں ناکام ہوتی رہیں. کون ناکام کر رہا ہے؟ خدا. کیسے ناکام کر رہا ہے؟ اپنے ولی کے ذریعے سے, اس سسٹم کے ذریعے سے یہ دکھانا چاہ رہا ہے. دیکھیں, یہ ہمارے لیے بعض اوقات ہم بات بیان کرتے ہیں, ماشاءاللہ ہم نعرہ مارتے ہیں اور اچھی بات ہے, مارنا بھی چاہیے, ہم نکل جاتے ہیں. ہم اس کو تحلیل کریں, کیونکہ دیکھیں آج ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ آج ہم ہاؤ وی کین کمپیئر ٹوڈے, آج ہم کیسے کمپیئر کریں گے, آج ہم کیسے دیکھیں گے کہ سامنے والا سسٹم ولایت پر ہے یا سامنے والا باطل پر ہے, یا ہم جس کو فالو کر رہے ہیں وہ ولایت ہے یا ہم جس کو فالو کر رہے ہیں وہ باطل ہے. یہاں پر جب بھی نبی کے اوپر کوئی مشکل آئی یا دشمن نے پوری پلاننگ کی, اللہ نے اپنے سسٹم کے ذریعے سے, اب سسٹم کے اندر جو ظاہر ہے جو اس کی شخصیت ہے, جو کو پوری ذات ہے, وہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. یعنی جہاں انہوں نے فیصلہ کیا کہ آج شب کو ہم قبیلے قبیلے مل کر جو ہے وہ اٹیک کریں اور رسول کو ختم کر دیں, تاکہ جو قریش ہے یہ قبیلہ اسٹرانگ ہے, یہ ہم سب سے فائٹ نہیں کر پائے گا, یہ ایک سے فائٹ کر پائے گا, یہ سارے قبیلوں سے فائٹ نہیں کرے گا. خوب, اس پلان کو دینے والا کون ہے؟ اس پلان کو دینے والا ابلیس ہے. وہ ڈائریکٹ آیا ہے, وہ خود آیا ہے اور اس نے جا کر جو کفار تھے مکہ کے ان کو یہ پلان دیا, ان کو یہ اسٹریٹجی دی کہ رسول کو مار دو. اب جب یہ پہنچے تو انہوں نے کیا دیکھا؟ کہ بستر وہی ہے, سب کچھ وہی ہے, جیسے ہی چادر ہٹی تو کون ہے؟ علی ابن ابی طالب ہے. یعنی خدا اس رات سے بشریت کو بتا رہا ہے کہ تم اس سسٹم کو ڈیلیٹ نہیں کر سکتے, ہم نے اس سسٹم کو انسرٹ کر دیا ہے اور یہ اپنے ہائیسٹ لیول پر پہنچ چکا ہے. اب تم جتنی بھی طاقت لگاؤ گے سسٹم کے مقابلے میں نہیں آ سکتے, کیونکہ یہ خدا کا پیغام تھا. وہ مگر سمجھ میں نہیں آیا, چلتا رہا. اب جب رسول خدا ظاہری طور پر دنیا سے چلے گئے تو کیا فرق پڑتا تھا؟ رسول خدا نے جانا تو تھا. جب رسول خدا پہلے بتا گئے کہ تم کوشش کر لو رسول کو ہٹانے کی مگر تم ہٹا نہیں پاؤ گے, اور اگر رسول نہیں بھی ہے تو ہم تمہیں سسٹم دے رہے ہیں. اب جب انہوں نے رسول خدا ظاہری طور پر چلے گئے تو انہوں نے ایک کوشش کیا کہ انہوں نے اپنی طرف سے ایک نیا سسٹم دیا, لیکن یہ سسٹم حق کا سسٹم نہیں تھا, یہ سسٹم باطل کا سسٹم تھا اور حق کو ہٹانے کے لیے تھا, حق کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے تھا, لیکن اس کا سٹرکچر ایسا تھا کہ لوگ اس کو پہچان نہ پائیں. آج تک آپ دیکھ لیں کہ لوگ مجہول ہیں, لوگوں کو سمجھ میں, لوگ کنفیوزڈ ہیں آج کل, سمجھ میں نہیں آتا ان کو کہ اگر ایسا تھا تو ایسا کیوں تھا, ایسا تھا تو ایسا کیوں تھا, لیکن یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اصل سسٹم علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے. یہ سسٹم ذاتی, شخصی, پرسنل, رشتہ داری نہیں ہے, یہ الہی سسٹم ہے. اب جب اس کے مقابلے میں آئے اور اس کو ہٹانے کی کوشش کی, اور بہت کورٹ کوشش کی,
اتنی لیئرز کے ساتھ کوشش کی کہ آج تک مسلمان کنفیوز ہے. اس کنفیوژن اور اس پورے سٹرکچر کو ختم کرنے کے لیے عزان محترم تو خدا کیا کرتا؟ خدا کو بھی تو ایک کام کرنا تھا نا کہ ایک ایسا اس ٹائم پر ایک ایسا سٹرکچرڈ کھڑا کرتا، ایک ایسی اسٹریٹجی ڈیزائن کرتا کہ آج تک اگر کوئی کنفیوز ہو تو اس سے اپنے آپ کو رجوع کر لے. اور وہ کیا تھا؟ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ. ایسا اللہم صلی علی محمد، ایسا اسٹریٹجی بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کے ذریعے سے ڈیزائن کرائی، بی بی نے اس کو اپلائی کیا، انسرٹ کیا اس وقت کے جہاں پر منافقت کے بادل چھائے ہوئے تھے، لوگ خوف سے گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے. آپ سمجھ لیں 124,000 انبیاء کی محنت ضائع ہوتی تھی اگر خاتون جو ہے وہ گھر میں بیٹھی رہ جاتی، لیکن بی بی نے سٹینڈ لیا. کیا کیا؟ اس حق کو، اس نور کو اس مدینہ کی تاریکی کے اندر روشن کیا، گو کہ خود جل گئیں، گھر کا دروازہ جلا دیا، مگر قیامت تک کے لیے ایک روشنی دے دی کہ جب بھی کوئی بھٹکا ہوا تاریخ میں اس دروازے پہ پہنچے گا ہدایت پائے گا. لبیک یا زہرا. خب یہ کمال تھا. اب ظاہر ہے یہ آسان نہیں تھا، اس زمانے کے اندر بھی آسان نہیں تھا اور آج تک آسان نہیں. آج ہمارے لیے کتنی مشکلات ہوتی ہیں، مطلب ایام فاطمیہ کے اندر حق کو بیان بھی کرنا ہے اور کور بھی رکھنا ہے. خب یہ آسان نہیں ہے، یہ بہت مشکل کام ہے، کیونکہ بی بی ہدایت کے لیے ہیں. بی بی اس لیے نہیں ہے کہ آپ بی بی کا ذکر کریں اور وہ واقعات کا ذکر کریں اور بہت سارے لوگوں کو دور کر دیں، نہ، ہدایت کے لیے. اب آپ کو خود اس طریقے سے بیان کرنا ہے کہ لوگ اس کی طرف کھنچ کے چلے آئیں، واپس آئیں. یہ ہمارے لیے بہت ذمہ داری ہے ایام فاطمیہ کے اندر عزیزان محترم، کہ ہم لوگوں کو ریجیکٹ نہیں کریں، لوگوں کو اٹریکٹ کریں اور حق کی طرف لے کر آئیں. اب جب پروردگار نے یہ حدیث، واپس میں پلٹتا ہوں، کہ جب امام نے فرمایا کہ اب عقل اور اس کے لشکر کو پہچانو، تو یہ بیسیکلی کیا ہے؟ یہ اس کو پہچاننا ضروری ہے، جہل اور اس کے لشکر کو پہچاننا. یعنی لشکر کس کو کہتے ہیں؟ ہو سکتا ہے بچوں کو سمجھ میں نہ آئے، فورس کو کہتے ہیں. ایک شخص ہے اور اس کی ایک آرمی ہے، ایک ملک ہے اور اس کی آرمی ہے. عقل یعنی انٹلیکٹ اور اس کی ایک آرمی ہے، اس کو پہچانو. جہل، جہالت، آپ اندھیرا، ظلمات، اب آپ اس کو کچھ بھی کہہ لیں، آج کے زمانے کے اندر استکبار کہہ لیں، آج ٹائرنٹ کہہ لیں، کچھ بھی کہہ لیں، اور اس کے لشکر کو پہچانو. اب خدا نے جب خلق کیا ہے عقل کو، تو روایات کہتی ہے کہ عرش کے یمین کی طرف سے، یعنی رائٹ طرف سے پروردگار نے نور کو اتارا ہے، تو عقل جو ہے وہ خلق ہوئی ہے. اب خود عرش کیا ہے؟ عرش کی رائٹ سائڈ کیا ہے؟ ظاہر ہے اب ہم اس کو اس طرح شاید بیان نہ کر، علماء اکرام نے کتابوں میں بیان کیا ہے. آپ باقاعدہ عقل و جہل کی جو احادیث کی کتاب ہے، امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ آیت اللہ تحریری، اور بہت علماء نے اس کے اوپر تفسیر لکھی ہے، اگر آپ کو فرصت ملے تو آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. لیکن جب اس کو اتارا تو خدا نے امر دیا، کیا کہا؟ کہ پلٹ جاؤ. عقل پلٹ گئی، کہا کہ سامنے آ جاؤ. عقل سامنے آ گئی. جب اس نے یہ دو کام کیے، تب خدا نے اس کو کرامت، یعنی خدا نے اس کو ایکسیپٹ کیا، اس کو کرامت دے دی. انہی دو چیزوں پر پوری دنیا قائم ہے. یعنی کیا؟ یعنی جس چیز کا امر دیا جائے انجام دو، جس چیز سے روکا جائے رک جاؤ. یہ امر الہی ہے، عقل اس کی تابع ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اسلام لاجیکل دین ہے. اسلام آنکھیں بند کر کے اوبے کرنے والا دین نہیں ہے. جب کسی چیز سے کہا جا رہا ہے کہ عمل کرو تو اس میں تمہارا فائدہ ہے، جب کسی چیز سے روکا جا رہا ہے تو تمہارے لیے نقصان دہ. خوب امام فرماتے ہیں کہ یہی دو چیزوں پر، ادبار و اقبل، یہ دو کام تھے جو عقل کے ساتھ کیے گئے. عقل نے اس کو ایکسیپٹ کیا اور عقل اپنے لشکر کے ساتھ کامیاب ہو گئی، جبکہ پروردگار نے جہالت کو بھی خلق کیا. کہاں سے؟ ظلمات سے خلق کیا، اندھیروں سے خلق کیا. اس کو بھی یہی کہا کہ جاؤ، وہ گئی. جب اسے کہا پلٹو تو جہالت پلٹی نہیں، پھر اس لیے خدا نے اس کو جو ہے وہ دھتکار دیا. اب یہ دو چیزیں جو ہیں وہ ہماری زندگی میں بھی عزیزان محترم ایسی ہیں. پروردگار قرآن میں دو انبیاؤں کا جو ہے وہ ذکر کرتا ہے، ایک کو ادبار، یعنی ایک کو دیا گیا اور ایک کو لے لیا گیا. حضرت سلیمان
جو اللہ کے نبی ہیں انہیں فوق العادہ دنیا کی بہترین سب سے بڑی حکومت دی گئی، ہر چیز دی گئی انہیں، ہواؤں پہ کنٹرول دیا گیا، جن ان کے قبضے میں دیے گئے، سب کچھ، جانوروں کے ساتھ گفتگو، ہر چیز، حشرات کے ساتھ گفتگو، یعنی ہر چیز ان کے قبضے کے اندر ہے، یعنی ایسی حکومت کسی کو نہیں ملی، صرف امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کو۔ امام کو جو ہے وہ یہ حکومت، ظاہر ہے سب سے بڑی حکومت جو ہے وہ امام کی خدمت میں ہوگی۔ دوسری طرف پروردگار قرآن میں حضرت ایوب کا ذکر کرتا ہے، حضرت ایوب کے جو شہر سے باہر ہیں، خدا نے ان سے سب کچھ لے لیا، ان کی اولاد، ان کی زمین، ان کی کھیتی باڑی، سب کچھ، حتیٰ ان کی اپنی صحت جو ہے وہ لے لی، بدن میں کیڑے پڑ گئے، یعنی وہاں دیا گیا، یہاں کیا ہے، لیا گیا۔ خب یہ دو ہی کام ہیں پروردگار کے نظام کے، خدا دے کر امتحان دیتا ہے اور خدا لے کر بھی امتحان لیتا ہے، جو کھڑا رہ جاتا ہے وہی کامیاب ہے۔ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے جو سیدت النساء العالمین ہیں، یعنی اول و خلقت سے لے کر آخر خلقت تک ان سے بڑی خاتون کوئی نہیں ہے، اس کے باوجود خدا نے یہ سب کچھ دینے کے باوجود امتحان، آزمائش لیا۔ ہم زیارت میں پڑھتے ہیں سلام و آپ پر کہ جنہوں نے اپنی خلقت سے پہلے جو ہے وہ امتحانات کو ادا کیا۔ عزیزان، اب یہ امتحان بہت مشکل امتحان تھا، آسان نہیں تھا، ایک خود خاتون ہوتے ہوئے، پھر رسول خدا کی اکلوتی بیٹی ہوتے ہوئے، حوریہ انسیہ ہوتے ہوئے، محدثہ ہوتے ہوئے، یعنی وہ مقامات کے جو کسی کو ملے ہی نہیں ہیں، محدثہ کا مقام جو روایات کہتی ہیں، کیونکہ کسی کے اوپر بھی ملائکہ نہیں آئے، رسول خدا وہی ختم ہو گئی ہے، لیکن ملائکہ، وہ کہتے ہیں 75 دن تک روایت ہے معتبر کہ 75 ڈیز تک ملائکہ جو ہے وہ بی بی کی خدمت میں آتے رہے، اور آخر بی بی کو، کیونکہ غمگین تھیں، اداس تھیں اپنے بابا کے جانے کے بعد، تو آ کر بابا کا مقام بتاتے تھے کہ والد محترم آپ کے کہاں ہیں، تاکہ ان کو ایک دلجوئی ہو سکے اور آئندہ کی خبریں ان کو پہنچائی گئیں، جسے ہم صحیفہ فاطمیہ کہتے ہیں کہ جو ہمارے پاس نہیں ہے، امام کے پاس ہوتا ہے، مولا کائنات نے اس کو لکھا، جو جو خبریں انہیں دی گئیں انہوں نے سب لکھی، اور وہ امام سے امام اور دوسرے امام سے تیسرے امام تک یہ ٹرانسفر ہوتا رہا، یہ ساری اخبار، یہ ساری نیوز کہ آخری زمانے تک کیا کیا ہوگا، یہ سب بی بی کی توسط سے جو ہے وہ آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچتا رہا۔ اب یہ جو امتزاج ہے رسالت کو ولایت سے جوڑنے کا، اس کے لیے بی بی نے اس مقام کو ریویل کیا، اور اس امتحان کو کہ جو جہل کے لشکر نے انوار کے مقابلے میں آ کر کوشش کی، یعنی اندھیرا ہے، تاریکی ہے، یعنی جب ولایت الہی کو مٹانے کی کوشش کی جائے، جب جو ہے وہ ایک سسٹم کو ڈیلیٹ کرنے کی کوشش کی جائے، تو بہت تاریکی ہے، بہت اندھیرا ہے، بہت ظلمات ہے۔ کیوں؟ کیونکہ منافقت چھائی ہوئی ہے، اس کو بریک کرنا تاریخ کے اندر کہ بشریت آگے تک دیکھتی رہے، یہ آسان نہیں تھا۔ بی بی نے اپنے وجود کو قربان کیا۔ جان محترم، خوب ظاہر ہے یہاں پر وہ رابطہ الہی چاہیے، وہ مقام چاہیے جو خدا کی بارگاہ میں مضبوط ہو، وہ شجاعت چاہیے، وہ بصیرت چاہیے۔ آج ہم اپنے معاشرے کے اندر کنفیوز ہوتے ہیں بہت ساری چیزوں سے، آج ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ حق کیا ہے، یہ بھی صحیح ہے، وہ بھی صحیح ہے، یہ بھی صحیح ہے۔ نہیں عزیزان محترم، ایک چیز صحیح ہو سکتی ہے، دو چیزیں صحیح نہیں ہو سکتی ہیں۔ آپ بولیں کہ ایک ہی ٹائم پر دن بھی اور ایک ہی ٹائم پر رات بھی ہے، یہ پیراڈاکس ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، یا حق ہے یا باطل ہے۔ تو آپ کو چوز کرنا پڑے گا کہ ابھی ہم کس سسٹم کو فالو کر رہے ہیں، ابھی ہم کس نور کی طرف جا رہے ہیں، یا ہم جہل کی طرف جا رہے ہیں۔ آپ کے سامنے دنیا کتنے پینڈیمک سے صبح شام ہر روز صبح اٹھتے ہیں تو آپ کو ایک نئی نیوز ملتی ہے، آج فلائٹیں بند ہو گئیں، آج یہ کینسل ہو گیا، آج وہ کینسل ہو گیا، آج یہ، دنیا اپنے طرف سے اپنی تیاری میں لگی ہوئی ہے۔ ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ صرف مادی یا میٹلسٹک کام ہو رہا ہے، نہیں، اصل کام جو ہے، جو اصل پریشانی ہے جو دشمن اسلام کو، وہ اس آخری نور سے ہے، جسے سیدہ کے جو ہے وہ حکم اور عمل سے آپ یوں کہیں کہ ظہور فرمائیں گے، وہ نور نور فاطمہ ہے، وہ یوسف زہرا ہے۔
جب اس وقت اتنی کوشش کی گئی کہ اس نور کو دبایا جائے، اس ولایت کو سمیٹا جائے، اس کو دبا دیا جائے تاریخ کے اندر، جس کے لیے اتنی سٹرونگ طریقے سے کربلا ہمارے سامنے آئی، یعنی اتنا پریشر ڈالا گیا رسول خدا کے جانے کے بعد سے دشمن نے اپنی ولایت کا، جو کنٹینیو چلتے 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 مولا کائنات کو 25 سال خاموشی اختیار کرنی پڑ گئی، امام حسن علیہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو صلح، اور اس کے بعد اس طرح یعنی اپنی پوری پریسٹ، اپنا جتنا پتے تھے دشمن کے پھینک سکتا تھا، کربلا برپا ہو گئی، خون رسول کو تشنہ شہید کر دیا گیا، اس حسین کو کہ جسے امام رسول خدا اپنے کاندھوں پر سوار ہو کر دنیا کو دکھاتے رہے کہ یہ حسین ہے، اسے اور اس کے پوری فیملی کو، کنبے کو کربلا میں کس طریقے سے، خوب یہ کیا تھا، یعنی پوری طاقت لگائی ابلیس نے کہ اس سسٹم کو ڈیلیٹ کر دیا جائے، ختم کر دیا جائے، مگر خدا اپنا کام خود کرتا ہے، چاہے وہ خون کا قطرہ گر کے ہو، چاہے وہ کسی بھی طریقے سے ہو، وہ اس سسٹم کو خدا نے رکھنا تھا، قائم رکھا، اور آج تک وہ سسٹم قائم ہے. آج جب ہم اس آخری کو، یعنی وہ آخری جو کہ پردہ غیبت میں ہے، وہ اب آنے والا ہے، آنے والا ہے، وقت تھوڑا رہ گیا ہے، قائم تھوڑا رہ گیا ہے، انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ ہم جنت البقیع میں بی بی کا روزہ دیکھیں گے، ہم خود جنت البقیع کو بنتا ہوا دیکھیں گے، بہت جلد جو ہے وہ ہم جو ہے وہ ایک ہی دن کے اندر کئی زیارتوں کو انجام دے پائیں گے. خوب یہ وقت قریب ہے، لیکن ظاہر ہے اس آخری تک پہنچنے کے لیے بھی آسان نہیں ہے. جب 61 ہجری کے اندر حق کو دبانے کے لیے کوشش کی گئی تو کیا ہوا، امام حسین علیہ السلام نے اپنے خون سے اسلام کے درخت کو پانی دیا ہے. آج جو یہ درخت پلا بڑا ہے، آج جو عزاداری یہ سب امام حسین کا کرم ہے. آگے بھی جو ٹائم آنے والا ہے وہ ٹائم مشکل ہے، لیکن اس میں ہمیں اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا ہے. اگر ہم اسٹرانگ رہ گئے تو ہم اپنے آپ کو سسٹم میں ٹرانسفر کر پائیں گے، اور یہ سسٹم آسان نہیں ہے. یہ سسٹم ہر طریقے کی ریکوائرمنٹ مانگتا ہے. بچے جوان بیٹھے ہوئے ہیں سب، آپ جانتے ہیں کہ آپ کو اپنے زمانے کے حساب سے ہر چیز سیکھنی ہے، چاہے وہ ٹیکنالوجی ہو، چاہے وہ فائنینس ہو، چاہے وہ کوئی بھی علم ہو، چاہے وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہو، کچھ بھی ہو، آپ کو انہیں حاصل کرنا ہے، چاہے وہ نیچرل ریسورسز ہوں. خوب آپ جب ان کو اپنے ہاتھ میں کنٹرول میں لیں گے تبھی آپ امام کو کچھ دے پائیں گے. لیکن ظاہر ہے اس تم تم ٹریول کرنے کے لیے ٹریول بہت تیزی سے ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے مجھے نظر نہیں آ رہا، ہو سکتا ہے میں کوئی کردار ادا نہیں کر رہا، لیکن خدا کا وعدہ ہے اور خدا اپنے نظام کو بہت تیزی سے لے کے جا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ بیک پر جنود عقل ہے، عقل کا لشکر کار فرما ہے، وہ کام کر رہا ہے، اور جہل اپنی پوری طاقت کے ساتھ، فتنے کے ساتھ، دجال کے ساتھ، پوری اپنی تیاری کے ساتھ، چاہے وہ ٹی وی ہو، چاہے وہ سوشل میڈیا ہو، چاہے کچھ بھی ہو، وہ اس کے ذریعے سے پوری کوشش کر رہا ہے کہ یہ جو ذہن ہے، یہ جو معصوم ذہن ہے بچوں کے، یہ ان کو اپنے قبضے میں لے کر ان کو اپنے کنٹرول میں کرے. اس لیے ہمیں پیرنٹس کو خاص طور پر بہت زیادہ اپنے آپ کو ایکٹیو کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کا بچہ کیا دیکھتا ہے، کیا سنتا ہے، کیا کھیلتا ہے، اس کا ہمزاد کون ہے، یعنی اس کا اپنا کریکٹر سوشل میڈیا میں کیا ہے. اگر آپ کنٹرول نہیں کریں گے تو دشمن کنٹرول کر رہا ہے اور دشمن لے جائے گا. عزیزان محترم، پھر آپ مجلسیں بڑھاتے رہیں، ماتم کرتے رہیں، عزاداری کرتے رہیں، لیکن کوئی یہاں سے اٹھ کر امام تک نہیں پہنچے گا، امام تک نہیں جائے گا. خوب سالم آنا اور سالم پلٹ جانا کمال ہے. انسان جس طرح آیا تھا اسی طرح جانا کمال ہے. پروردگار نے مخلوقات کو بھیجا ہے دنیا کے اندر، لیکن اگر مخلوقات سالم نہیں پلٹی تو وہ رہ گئی ہے. دعائے عرفہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اللہ دعائے عرفہ میں امام فرماتے ہیں کہ پروردگار مجھے تو اپنے نور کے جو ہے وہ سائے میں رکھ، اور تو نے مجھے مخلوقات کی طرف جو بھیجا ہے، پروردگار میری توجہ کو مخلوقات کی طرف نہ رکھ، میری ساری توجہ کو اپنی طرف رکھ، اور جب میں تیری طرف پلٹوں تو میرا باطن مخلوقات کی طرف نہ ہو. بھی آسان نہیں ہے کہ انسان آئے دنیا میں اور پھر دنیا کا ہو کے رہ جائے.
جب یہاں سے جائے تو اس کی توجہ اس کے خالق کی طرف ہونی چاہیے. اس نے بھیجا, اس نے خلق اس نے کیا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں نے پوری کائنات کو تمہارے لیے خلق کیا ہے اے ابن آدم, لیکن تمہیں میں نے اپنے لیے خلق کیا ہے. اگر انسان مادے میں آئے اور مادے میں بہہ جائے تو پھر سالم نہیں پلٹ سکتا. شہید چمران, ڈاکٹر چمران کہ جو امریکہ میں جو ہے وہ میٹا فزکس پلازما کا اسٹوڈنٹ ہے اور اس مقام پہ پہنچا کہ اس کے نوٹ سے پڑھایا جاتا تھا, لیکن جب ریولوشن آئی اور اس کے بعد لبنان اور پھر واپس جب ایران آئے تو 16 سال بعد واپس آیا ایران. اپنی ماں سے کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں کہ ماں میں جیسا سالم گیا تھا ویسا ہی سالم پلٹا ہوں. کمال یہ ہے. ہم تھوڑی دیر کے لیے کہیں نکل جاتے ہیں تو ہم سالم واپس نہیں آتے ہیں, ہم دور کہاں جا کے پڑھنے جائیں. لوگ پڑھنے جاتے ہیں, لوگ یہاں سے کہتے ہیں جی ویسٹ گئے پڑھنے, یو کے کینیڈا بچے بھیجے, واپس بھی نہیں آئے, اور اگر آئے بھی تو کیا ہے, ویسٹرن ہو گئے. مطلب کیا تھا, مطلب توحید کمزور ہے, خدا سے رابطہ کمزور ہے. مولانا کیا کریں, ہمارے بچے باہر جائیں تو اچھے رہیں, ہم نے تو یہاں مدرسوں میں بھی رکھا, سب کچھ رکھا. آپ خدا دیں اس کو, جس کو خدا مل جائے اسے کوئی کچھ نہیں کر سکتا. لیکن اگر ہم نے خدا ہی نہ دیا ہو, اب خدا کیسے دے؟ مولانا خدا کوئی چیز ہے جو دے؟ خدا دینے سے نہیں ہوتا. خدا نے جو کہا ہے اس پہ عمل کرو گے تو خدا ہی ہو جاؤ گے. سبقت اللہ, قرآن کیا کہتا ہے, خدا کے رنگ. خدا کا رنگ کب نظر آئے گا, جب تم خود الہی ہوگے تو تم پر خدا کا رنگ طاری ہو جائے گا. چاہے پھر تم تنہائی کے اندر ہو, چاہے تم بازار میں ہو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. ہم اپنی نسلوں کو, اپنی جنریشن کو خدائی کریں, اور وہ تبھی ممکن ہے کہ جب میں خود خدائی ہوں. ابھی میں خود خدائی نہیں ہوں, میں خود عمل نہیں کرتا واجبات پہ اس طرح, اذان ہونے پر مجھے پریشانی نہیں ہوتی, تلاوت قرآن نہ کرنے پر مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, سچ اور جھوٹ اور حق اور باطل کو فرق میں نہیں کر پاتا, تو میں اپنی اولاد کو کیا دوں گا؟ سیانے ماتر خوب ذمہ داری ہے. خدا نعمت کا سوال کرے گا. سب سے بڑی نعمت آج کل کے دور میں اولاد ہے. یہ امام زمانہ کے لیے, اگر ہم اسے امام زمانہ کے لیے تیار نہیں کر رہے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ پھر جنود عقل جو ہے وہ اس کو نہیں لے پائے گا. اس کو اس قابل کرنا ہے کہ یہ اپنے آپ کو امام کی خدمت میں پہنچا سکے. کام سخت ہے, لیکن خوب جب آپ شجاعت ہو جائیں گے, شجاعت ایک ایسا عنصر ہے کہ وقت نہیں میں اس پہ زیادہ گفتگو کروں. شجاعت یعنی بریوری, صرف یہ نہیں ہے کہ آپ میدان جنگ میں جائیں اور جا کر آپ بریو ہو, نہ. شجاعت یہ ہے کہ انسان کے سامنے گناہ ہو اور انسان خدا کی خاطر چھوڑ دے. شجاعت یہ ہے کہ بستر بڑا گرم ہو لیکن فجر کی نماز کے لیے اسے چھوڑ دے. شجاعت یہ ہے کہ دنیا اسے اپنی طرف کھینچتی ہو مگر وہ خدا کی خاطر جو ہے وہ نیکی کی طرف بڑھے. شجاعت یہ ہے. سالے خوب یہ ہے شخص شجاعت. لوگوں کے سامنے اچھا کام کرنا کو کمال نہیں ہے, تنہائی میں خدا کی بارگاہ میں سجدوں کو تولانی رکھنا کمال ہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا سوائے خدا کے. خوب یہی کمال تھا حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کا, جو کمال یہی تو تھا. عبادت ایسی کہ پاؤں سوج جاتے تھے, آرام آ جاتا تھا. خدا افتخار کرتا تھا کہ ملائکہ کو, کہ ملائکہ دیکھو میری کنیز کس طرح محوے عبادت ہے. عزیزان, بعض مطالب ایسے ہیں کہ انسان جملوں میں ڈھالنے میں قاصر ہے. جملوں میں کیسے ڈھالے انسان, یعنی کچھ مقام ایسے ہیں, اللہ اکبر کمال, کچھ مقام ایسے ہیں کہ جہاں پر آدم یعنی ظاہر ہے انسان ملائکہ کو بھی ڈسٹرب سمجھتا ہے کہ ساتھ نہ ہو. کون سے مقام, یعنی ملائکہ نفس جو ہے وہ ملائکہ وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں نہیں میری خلوت خدا کے ساتھ ہے, ملائکہ بھی دور رہو. کون سے مقام ہے؟ پروردگار اپنے محبوب کو جب معراج پہ لے کے گیا, ہر مقامات سے دکھاتا دکھاتا دکھاتا, ہر انبیاؤں کے مقامات کو نیچے چھوڑتے ہوئے رسول کہاں پہنچے؟ کعبہ قوسین. ایک ایسے مقام پر پہنچے تو دیکھا حضرت جبرائیل رک گئے. کہا جبرائیل کیوں نہیں آ رہے؟
کہا کہ یہ وہ مقام ہے کہ جہاں آج تک کوئی نہیں پہنچا، یہ صرف خدا کے ساتھ خلوت کا مقام ہے. پھر آگے فرماتے ہیں، اگر میں انگلی کے ذرے برابر بھی آگے آیا نا تو میرا پورا وجود جل جائے گا. یعنی وہ مقام، قرآن کی آیات ہیں زیادہ موقع، یعنی خدا اپنے بندے کو ایسے مقام پہ لے جاتا ہے کہ جہاں ملائکہ بھی ساتھ نہیں ہے. یہ مقام ہے، اس کا کمال یہ ہے، اللہ اکبر، اس مقام پر پہنچ کر بھی نبی واپس آئے. ہم جیسے لوگوں، ہم تو بہت ہی گناہگار ہیں، یعنی لوگوں کے اندر واپس آئے، لوگوں کو تحمل کیا، برداشت کیا. یہ ہے وہ جنود، وہ عقل، وہ نور، وہ انوار عزیزان محترم، کہ جو ہماری ہدایت کے لیے اپنے آپ کو ان اعلیٰ ترین مقامات کو چھوڑ کر آئے. حضرت سیدہ حوریہ انسیہ، یعنی ابھی خلقت نہیں بنی ہے مگر وہ انوار عرش الہی پر ہے. بہشت جو ہے وہ بی بی زہرا کے نور سے بنی ہے. ان مقامات کو چھوڑ کر بشریت کے لباتے پہ آنا اور ان سختیوں کو تحمل کرنا، اللہ اکبر، اللہ عزیزان محترم، وہ یہ آسان نہیں ہے. کیا ہم کچھ کر پائیں گے ان کے لیے؟ کیا ہم کچھ کر رہے ہیں؟ روز قیامت میں اس پر بڑا مقام یہ ہے کہ روز قیامت میں وہ ہماری شفاعت کر رہی ہیں، ہم گناہگاروں کی، کہ میں نہیں جاؤں گی جب تک میرے بیٹے کا عزادار نہیں جائے گا. اللہ کمال ہے عزیزان محترم، خدا کا کرم ہے. ہمارا بھی حق بنتا ہے عزیزان محترم کہ ہم قیامت میں شرمندہ نہ ہو ان کے آگے، کچھ کریں زندگی میں کہ کچھ دے سکے. شب جمعہ ہے، گفتگو میں بہت چاہتا تھا کروں مگر وقت بڑی تیزی سے نکل گیا، اور آپ کا حسن ظن سننے کا کہ آپ ان مطالب کو سن لیتے ہیں. عزیزان محترم، شب جمعہ ہے، انسان کی روح نے نکل جانا ہے، بدن ویسے ہی تھوڑی دیر تحمل کر رہا ہے روح کو. اصل حساب کتاب روح کا ہے، بدن تو اسی خاک میں مل جائے گا، ختم ہو جائے گا. کتنوں کو ہم ہر روز دفناتے ہیں، کتنوں کی قبروں پہ ہم جاتے ہیں، کہاں ہیں؟ سب سو رہے ہیں، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے. حدیث سوچی تھی میں پڑھوں گا لیکن وقت نہیں رہا اتنا طولانی، پھر انشاءاللہ زندگی رہی تو. انسان جو ہے وہ متوجہ رہے اپنی قبر کی طرف. اتنی پریشانیاں، اتنی بھاگ دوڑ، اتنا سب کچھ ہماری زندگی میں کیا ہے؟ حضرت اویس کرنی سے پوچھا کہ صبح کیسے ہو، تو کیفا اصبح تو. اویس کرنی آپ جانتے ہیں کتنے بڑے صحابی تھے، کہ جب رسول خدا سے ملنے آئے، عاشق رسول تھے، مگر آدھا دن گزرا واپس چلے گئے. اصحاب نے بولا رک جاؤ رات کو، کہا نہیں میں اپنی والدہ سے کہہ کے آؤں، میں جلدی واپس آؤں گا. واپس چلے گئے. جب رسول خدا واپس آئے کہا کہ اویس کرنی آئے تھے مگر چلے گئے، کہاں؟ ہاں میں اویس کے نور کو اپنے گھر میں پا رہا ہوں. کیا مقام، کیا مقام ہے اویس کرنے کا. اس پہ پوچھا کہ اویس صبح کیسے کرتے ہو، کیفا اصبحت ہو، صبح کیسے کرتے ہو؟ کہا ایسی صبح کا کیا کرے کہ جس صبح کو یہی نہ پتا ہو کہ شام بھی ہوگی یا نہیں ہوگی، اور اس شام کا کیا کرے کہ جس کا یہی نہ پتا ہو کہ صبح بھی ہوگی یا نہیں ہوگی. ایسے والے. اور ہماری پریشانیاں دیکھیں آپ، یہ کیسے ہوگا، وہ کیسے ہوگا، یہ کیسے ہوگا، وہ کام کیسے ہوگا، یہ ڈیل کیسے ہوگی، یہ فلانا، کیا پتہ ہی نہیں ہے کل. مولا متقیان کہتے ہیں عجیب تعجب ہے اس شخص کے اوپر جو آج کل کے لیے پریشان ہے. اگر کل تمہاری زندگی میں ہے تو خدا تمہیں رزق دے گا، اور اگر کل تمہاری زندگی میں نہیں ہے تو تم پریشان کس چیز پر ہو؟ حاضر ہم بھی بس مانتے ہیں ان کو، ان کے لیے مانتے ہیں. جو ان کی مانتے تھے انہوں نے بدنوں کے ٹکڑے کرا دیے مگر کوئی تکلیف نہیں ہوئی. عزیزان محترم، شب جمعہ ہے، تمام روحیں کربلا کی طرف ہیں. آپ میں سے کتنے لوگ کربلا جانا چاہتے تھے، حالات کی وجہ سے نہیں جا پائے؟ کتنے لوگ بہرحال ہو سکتا ہے پہنچ جائیں، کتنے لوگ جانے والے ہیں، لیکن
کوئی مشکل نہیں ہے جانے. شب جمعہ ہے, آپ کھلے آسمان کے نیچے جائیں, تین دفعہ کہیں صلی اللہ علیہ کا یا ابا عبد اللہ, صلی اللہ علیہ کا یا ابا عبد اللہ, صلی اللہ علیہ کا یا ابا عبد اللہ. گویا آپ کربلا میں ہیں, اپنے آپ کو روانہ کرتے ہیں, ہم بھی کربلا والا بین الحرم ہیں, دو فرزند علی کے درمیان میں جنت کا مقام ہے. آج تو ہم بڑے آرام سے بین الحرمین میں جاتے ہیں, تصویریں کھینچتے ہیں, مگر کبھی سوچ کر یہ سوچا کریں کہ کبھی کسی مقام پر سیدہ کا لال بیٹھا ہوگا, نہ جانے کس زخموں کی حالت میں, نہ جانے کس تاب کی حالت میں. ہاں عزاداران محترم, ایام فاطمیہ ہیں یقیناً, ہماری بیوی بھی آج شب جمعہ ہے, روایات یہی بیان کرتی ہیں کہ وہ خود کربلا میں ہوں گی. آج اس غم کو تازہ کریں, غم تو سارے ہی غم ہیں عزیزان محترم. امام حسین علیہ السلام نے بھی کوئی کمی نہیں چھوڑی مصیبت, ایسی مصیبت کہ جو ہم زیارت عاشورہ میں پڑھتے ہیں کہ آسمانوں پر پڑتی تو کم تھی, زمین اور آسمان کی ساری مصیبتیں ایک جگہ, کربلا کی مصیبت ایک جگہ. حاج مرزوق جو عراق میں مرثیے خونی اور مصائب پڑھا کرتے تھے, انہیں کہا گیا کہ آپ تہران آئیں اور وہاں عزاداری شروع کریں, نہیں آتے تھے. خواب میں امام حسین علیہ السلام کو دیکھا, امام نے کہا کہ آج مرزوق جاؤ اور وہاں جا کر عزاداری شروع کرو. آئے, انہوں نے عزاداری کی اور بہت عرصے رہے. حسین یکتا جو بہت بڑے راوی ہیں, جو بیانات کرتے ہیں شہداء کی خبروں کو, وہ بیان کرتے ہیں کہ میں آخری وقت میں حاج مرزوق کی خدمت میں پہنچا تو مجھے انہوں نے بتایا کہ کچھ دن پہلے میں بہت شدید بیمار ہوا اور بخار ہو گیا. جب بخار ہوتا ہے تو انسان کا گلا خشک ہو جاتا ہے. کہا میرا گلا خشک ہوا, میں نے پانی طلب کرنا چاہا. کہا میری تین بیٹیاں تھیں, میں نے ایک ایک کر کے سب کو بلایا. پہلی راضیہ, میں نے دیکھا کہ راضیہ بیٹی پانی لاؤ, میں نے دیکھا کہ ایک باحجاب خاتون جو ہے وہ آئی ہیں آگے بڑھی. میں نے دوسری بیٹی کو جواب, مرضیہ, یہ خاتون اور آگے بڑھی. جب میں نے اپنی تیسری بیٹی کا نام لیا فاطمہ تو وہ خاتون آگے بڑھی, کہا کہ حاج مرزوق ہم آ گئے ہیں نا. میں نے کہا کہ بی بی میں جانتا ہوں آپ خود آئی ہوئی ہیں, لیکن میری اتنی ہمت نہیں کہ میں آپ سے پانی مانگوں. وہ عزیزان محترم, آدمی اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے کہ اہل بیت کو دیکھ سکتا ہے. بی بی نے آگے سے کیا کہا, بی بی نے یہ ہم سب کے لیے, ان جوان بچوں کے لیے, یہ سب جو سلام پڑھتے ہیں نا, مرثیہ پڑھتے ہیں, اپنی قدروں کو جانے. بی بی کیا فرماتی ہیں, بی بی کہتی ہیں حاج مرزوق ساری زندگی تم نے ہماری نوکری کی ہے, اگر آج کسی وقت ہم تمہارے کوئی کام آ سکے. پانی کا گلاس دیا, پانی پیا, بی بی فرماتی ہیں حاج مرزوق ہمارے لیے مصائب نہیں پڑھو گے. کہا بی بی ڈاکٹروں نے منع کیا ہے, میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, لیکن آپ کہتی ہیں تو پڑھوں گا. بی بی کس کے مصائب پڑھوں؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. عزاداران محترم, بی بی چھوٹے بچے کے درد کو جانتی ہیں. بی بی نے کہا حاج مرزوق علی اصغر کے مصائب پڑھو. ہاں عزاداران محترم, حاج مرزوق نے مصائب پڑھے اور بی بی جانتی تھی کہ میرے بچے کو سارے غم اپنی جگہ پر ہیں, لیکن چھوٹا غم جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. خود کربلا جو ہے وہ مدینہ کی تشریح ہے. عزاداران محترم, میں نے پہلے بھی عرض کیا, آپ سنتے رہتے ہیں کہ اگر مدینہ میں دروازہ نہ جلا ہوتا تو کربلا میں خیمے نہ جلتے, دامن نہ جلتے. مدینہ میں تماچے نہ لگے ہوتے تو کربلا اور کوفہ میں تماچے نہ لگتے. مدینہ میں حضرت محسن شہید نہ ہوا ہوتا تو کربلا میں علی اصغر شہید نہ ہوتا. ہاں عزاداران محترم, اپنے دلوں کو روانہ کریں اس ایک چھوٹے باب الحوائج کی طرف, کہ جو
جس کے ہاتھ میں سارے رسیوں کو کھولنے کو خدا نے طاقت دی ہے. آخری وقت آیا جب امام حسین نے کہا نا ہے کوئی میری مدد کرنے والا, دیکھا کہ خیموں میں کوہرام ہے. امام پلٹے, امام نے کہا کہ میں نے کہا کہ ابھی میں زندہ ہوں, آپ کیوں خیموں میں شور ہے؟ کہا جب سے آپ نے غربت کا اعلان کیا ہے یہ بچہ کسی کے دامن میں آرام نہیں پاتا. امام نے علی اصغر کو جب اپنے آغوش میں لیا, عزادارانِ محترم علی اصغر خاموش ہو گئے, گویا علی اصغر بھی جانتے ہیں کہ یہ میرا آخری. ہاں علی اصغر کو لے کر نکلے, زبان حال ہے, وہ چھوٹی بہن وہ چھوٹی بچی امام حسین کی یہ دیکھتی ہوگی کہ میرا چھوٹا بھائی جا رہا ہے پانی پی کر آئے گا. اللہ اکبر. عزادارانِ محترم امام خیموں میں اپنی آبا میں علی اصغر کو ڈال کر نکلے, لوگ سمجھے امام قرآن لا رہے ہیں, لیکن جیسے بلندی پر چڑھ کر امام نے ہٹایا تو قرآن تو نہیں تھا, قرآن کا ایک پارہ تھا. امام نے کہا کہ اگر تم مجھے پانی نہیں دیتے یا تمہیں مجھ سے کچھ ہے تو اس بچے کو تو پانی دے دو. عزادارانِ محترم عالم دین بیان کر رہے تھے کہ شدید سردی تھی اور برف, ایک فیملی جا رہی تھی ہائی وے پہ, ان کی گاڑی خراب ہو گئی, اتنی سردی تھی, انہوں نے بہت روکنے کی کوشش کی, لوگ نہیں رکے. ان کے پاس ایک چھوٹا سا بچہ تھا, انہوں نے چھوٹے سے بچے کو لیا اور ہائی وے پر یوں کھڑے ہو گئے اور لوگوں کی گاڑیاں رکنا شروع ہو گئی. مگر نہیں پتا کربلا میں جب امام نے علی اصغر کو پانی نہیں دیا, پیاس بجھائی, لیکن کس سے؟ اس تیر سے کہ جس نے ہمیشہ کے لیے علی اصغر کو خاموش کر دیا. تیر ایسے لگا کہ علی اصغر اپنے بابا کے ہاتھ میں پلٹ گئے. میرا بارواں امام زیارت نائیہ میں کہتا ہے میرا سلام ہو سیر خوار بچے پر کہ جس کا خون جو ہے وہ ٹپکتا رہا. عزادارانِ محترم میرے مولا نے علی اصغر کو لیا, روایات مقاتل کی مختلف بیان کرتی ہیں کہ خیموں کی طرف لے کر گئے, مگر ماں نے جس حال میں دیکھا اس سے پہلے کہ ماں کی جان نکلتی واپس لے لیا, خیموں کے پیچھے لے کر چلے ہیں. مقاتل بیان کرتے ہیں امام نے سارے بدنوں کو اٹھایا مگر امام تھکے نہیں ہیں, یہ چھوٹا سا بدن اتنا بھاری ہو گیا. ایک قدم امام چلتے ہیں, ایک قدم امام پیچھے ہٹاتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. عزادارانِ محترم شب جمعہ ہے, کاش کہ ہم کربلا ہوتے, کاش ہم کربلا میں یہ گریا کرتے, امام کو پرسہ دیتے ان کی ماں کے نہ یام کا. عزادارانِ محترم میرے مولا نے خیموں کے پیچھے ایک چھوٹی سی قبر بنائی ہے, علی اصغر کو دفنایا ہے, امام حسین سے اٹھا نہیں گیا, آواز آئی حسین بلند ہو جاؤ, نہ جانے کس طرح بلند ہوئے, جیسے علی زہرا کی قبر سے بلند ہوئے ہوں گے حسین علی اصغر کی قبر سے بلند ہوئے. بیان ہوتا ہے علی اصغر کو 3 دفعہ شہید کیا گیا. اللہ اکبر. عزادار محترم کتنا سخت مسائل ہے جو پڑھا نہیں جاتا. پہلی شہادت ہرملا کے تیر سے ہے, دوسری شہادت کہا کہ جب روزے عاشورہ گزر گئی انہوں نے بدنوں کو گننا شروع کیا, انہیں ایک بدن کم نظر آیا. کسی نے کہا ہوگا کہ ایک خیموں کے پیچھے ایک چھوٹی سی قبر ہے, رات کو ڈھونڈے کیسے؟ کہا نیزوں کو لے کر گئے, ریت پر مارنے لگے, رباب کی کمائی جو ہے وہ نیزے میں باہر آ گئی. تیسری دفعہ نہیں پڑا جاتا, نہ جانے کس طرح اس چھوٹے سے سر کو تن سے جدا کر. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایام انقلب ینقلبون. پروردگار امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل عطا فرما, ہمیں ان کے ناصروں ان کے مددگاروں میں شمار فرما. پروردگار ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما.
حاضرین مجلس محفل سننے والوں کی جائز خواہشات کو پورا فرما، جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے، علی اصغر کے صدقے شفاء کاملہ عطا فرما، جو بے اولاد ہیں حضرت علی اصغر کے صدقے اولاد صالح اور نیک عطا فرما، پروردگار ہمارے اولادوں کو بھی حضرت علی اصغر کی سیرت پر چلتے ہوئے وقت کے امام پر قربان ہونے کی توفیق عطا فرما، پروردگار دشمنان اسلام اگر ہدایت کے قابل ہیں ہدایت عطا فرما، ہدایت کے قابل نہیں کیفر کردار تک پہنچا، پروردگار یہ جو مشکلات ہیں یہ جائے بیماری کی وجہ سے وائرس کی وجہ سے ان کو دور فرما، اور عاشقان اہل بیت کے لیے زائرین کے دروازوں کو پہنچنے کو آسانی عطا فرما، اللہم ارزقنا زیارت الحسین فی الدنیا و شفاعتہ فی الآخرہ، ماتم حسین.